بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں جی ایم نیوز. لالہ مصعب پنجاب پولیس ضلع گجرات کے یاور عباس چیما کو بیٹے کے پیدائش پر دوست اخباب کی طرف سے مبارکباد اور خوشی میں فش پارٹی کا اہتمام, جس میں دوستوں کے علاوہ پنجاب پولیس ضلع گجرات کے نوجوانوں کی شرکت, سابق امیدوار ایم پی اے صدر ملک برادری ضلع گجرات ملک ناصر علی اور صدر موبائل فون ایسوسی ایشن مہر محمد عمران کی طرف سے پنجاب پولیس کے یاور عباس چیما کو بیٹے کی پیدائش پر مبارکباد دینے کے سلسلے میں ملک ناصر علی نے اپنی رہائش گاہ پر فش پارٹی کا اہتمام کیا, جس میں خصوصی طور پر وائس پرنسپل نواز شریف میڈیکل کالج گجرات, ڈاکٹر عابد نذیر, چیف آڈیٹر روزنامہ ٹھنڈیا, گلزار احمد نوشی, صدر انٹرنیشنل ویب چینل ایسوسی ایشن ندیم اللہ بٹ, چیئرمین سوشل میڈیا انٹرنیشنل کلب, سی او جی ایم نیوز ملک مبشر عوان, پی ایس او ٹو ڈی ایس پی سرکل لالہ مصعب انصر, سب انسپکٹر شبیر چیما, انجم شاہ, محمد انصر میکن, سی او میڈیا الرٹ نیوز نوید اقبال کھوکر اور مرزا محمد اشتیاق عمران نے شرکت کی. فش پارٹی کے اہتمام پر تمام دوستوں نے یاور عباس چیما کو بیٹی کی پیدائش پر مبارکباد پیش کی اور دعائیں خیر کی گئی. اللہ تعالیٰ نو مولود سمیت والدین کے علم, عمر اور صحت میں خیر و برکت عطا فرمائے. یاور عباس چیما نے بیٹی کی خوشی میں فش پارٹی کا اہتمام کرنے پر ملک ناصر علی, مہر محمد عمران اور تمام معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. رپورٹ مبشر ملک, جی ایم نیوز, لالہ مصعب.